یا خدا یہ دعا ہے گناہگار کی، یا خدا یہ دعا ہے گناہگار کی، پوری کریے دعا مصطفیٰ کے لیے۔ دیکھیے کربلا نہیں کھو گیا ہے، لہذا جہاں کہیں بھی ہو ہم نام ہے اس کا، جہاں کہیں بھی ہو منڈی والے نازی پر اس کو چھو پہنچا رہے ہیں۔ فرق ظلمان پہ ٹھوکر لگا کہہ دیا، ہر پیغام یسوع۔ دیکھیے منڈی والے تاجیوں پر سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں، اور یہ کیمرے کل کوتوالی جائیں گے، لہذا کوئی بھی حرکت تاجی کے پاس ایسی ویسی نہ کرے کہ جس سے آپ کو نقصان اٹھانا پڑے۔ ہر بڑے تاجیے پر سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں، برائے کرم امن و امان کے ساتھ چلے، یہ کیمرے کوتوالی جائیں گے، کوئی بھی ایسی حرکت نہ کرے جس سے آپ کو نقصان اٹھانا پڑے۔ ایک بچہ 8 سال کا فرق ظلم ہو گیا ہے، جس کی جو بھی دکھائی دے بڑا مہربانی منڈی والے تاجی کو بتا دے۔ ہم یسوع رکو دے دیا، ہرن پیغام یسوع رکو دے دیا، تشنا بازو گٹانا تیری شان ہے، حق پہ بازو گٹانا تیری شان ہے، تو محبت ہے یہ تیری پہچان ہے، تو محبت ہے یہ تیری پہچان ہے، اب بھلا چشم تاریخ نے یہ بھی دیکھا کیا، چشم تاریخ نے یہ بھی دیکھا کیا، عشق احمد نے بیٹی سے اتنا کیا، عشق احمد نے بیٹی سے اتنا کیا، کائنات اٹھ گئی مصطفیٰ مٹانے کو غم سے کباٹے ہے رب، غم مٹانے کو غم سے کباٹے ہے رب، یہ دعا آخری حج میں ہے مسکرائے ہوئے، آخری حج میں ہے مسکرائے ہوئے، کربلا آئے ہیں غم اٹھائے ہوئے، کربلا آئے ہیں غم اٹھائے ہوئے، شادماں ہے نبی مرتضیٰ۔
رضا کے لیے یا خدا یہ دعا ہے گناہگار کی پوری کریے دعا مصطفیٰ کے لیے ہم جیے تو جیے کربلا کے لیے ہم مرے تو مرے کربلا کے لیے یا خدا یہ دعا ہے ہلو اس کو لکھنے والے جناب سلمان بھائی بولا مرا ہے بولا مرا ہے یہ محمد فریم سنگر صاحب بڑے اچھی آواز میں آپ تک لاچیز کا کلام پہنچا رہے تھے بہت اچھی آواز ہے ان کی اللہ تعالیٰ امام حسین کے صدقے میں ترقی عطا فرمائے آمین سبحان اللہ